फानूस चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं कारी नसीम अहमद मंगलोरी। नाज़रीन इकराम, इस वक्त हमारे मुल्क हिंदुस्तान में लॉकडाउन और कोरोना वायरस से सुरक्षित रहने के लिए, महफूज रहने के लिए और सामाजिक दूरी यानी कि सामाजिक फासला डिस्टेंसिंग के वजह से मुसलमानों को कई सारे मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। कई सारी समस्याएं हैं जो उनके सामने है, जिनमें 5 वक्त नमाज और 24 या 25 अप्रैल से शुरू होने जा रहा है रमज़ानुल मुबारक, और उसमें फिर नमाज तरावी, एतकाफ और नमाज ईद उल फितर की अदायगी जैसे अहम मसाइल मुसलमानों को बड़े बेचैन किए हुए हैं इस वक्त। इन तमाम मसाइल के पेश नज़र दारुल उलूम देवबंद, जो कि एशिया की अजीम यूनिवर्सिटी है, एक अजीम इदारा है, दारुल उलूम देवबंद के महकमा फतावा ने एक फतवा जारी किया है इन तमाम मसाइल के पेश नज़र, जो तकरीबन 11 सफ़ात पर मुश्तमिल है। मुफ्तियान किराम ने मौजूदा हालात को पेश नज़र रखकर जवाबात दिए हैं। जो सवाल उनसे किए जा रहे थे, इन हालात के पेश नज़र उनके जवाबात मुफ्तियान किराम ने दिए हैं और तमाम उलमाए किराम और उम्मत मुस्लिमा की रहनुमाई की है। इस सिलसिले में मुफ्तियान किराम ने जो तहरीर जारी की है, जो फतवा दिया है, कोरोना जैसी खतरनाक बीमारी की वजह से लॉकडाउन 3 मई तक इस वक्त है और इसी दरमियान रमज़ानुल मुबारक का भी आगाज हो रहा है, जो मुसलमानों के लिए इंतहाई खैर बरकत का महीना है, बड़ा मुक़द्दस बाबरकत महीना है, पवित्र महीना है। इस माह में मुसलमान ज़्यादा से ज़्यादा इबादत में मशगूल रहते हैं, इबादत करते हैं। इसलिए लॉकडाउन की वजह से रमज़ानुल मुबारक के मुताल्लिक चंद हिदायत मुफ्तियान किराम ने उन 10 सफ़ात पर, 11 सफ़ात पर मुश्तमिल जो फतवा है उसमें दी है और अपील की है कि मुल्क मिल्लत के मफाद में कुछ जो हिदायत जारी की हैं उन पर अमल किया जाए। मुफ्तियान किराम ने 24 या 25 अप्रैल से शुरू होने वाले रमज़ान का चांद देखने के एहतमाम करने के साथ साथ मरकजी जो है हिलाल कमेटी जो चांद देखने का ऐलान करती है, दारुल उलूम देवबंद की भी है और दिगर वो इस तरह की कमेटियां हैं, उनको इत्तला देने की अपील करते हुए जो है बहुत सारी जो है बुरी बातों से बचने की हिदायत जारी की है। मुफ्तियान किराम ने कहा है कि रोज़ा चूंकि इस्लाम का एक अहम तरीन फरीज़ा है, रुकन है, इसलिए तमाम मुसलमान जो है रोज़े का ख़ास एहतमाम करें, ख़ास ख्याल करें। अलबत्ता जो अफराद किसी उज़्र या बीमारी के सबब रोज़ा रखने के से कासिर हैं, उनको चाहिए कि वो अपने इलाके के मुअज़्ज़ज़ और मोतबर मुफ्तियान किराम से मसला मालूम करके उस पर अमल करें। 5 वक्त की नमाजों की अदायगी के सिलसिले में मुफ्तियान किराम का कहना है कि लॉकडाउन के सबब नमाजों की अदायगी, और चाहे वो जुमा की नमाज हो या 5 वक्त नमाज हो, उसकी अदायगी के मुताल्लिक जो हिदायत मुफ्तियान किराम ने जारी की हैं उनके मुताबिक जो है उन पर अमल किया जाए जिस तरह से पहले चला आ रहा है। यानी कि जुमा की नमाज हो या 5 वक्त नमाज हो, जिस तरह मुसलमान घरों पे अदा करते आ रहे हैं उसी तरीके से वो रमज़ानुल मुबारक में भी अदा करते रहें। कोई नया काम ना करें जिससे परेशानी का सबब बन जाए, बल्कि हालात की नज़ाकत के तनाजुर में मस्जिदों में जमात की अदायगी के लिए इमामों के अलावा जिन अफराद को तय किया गया है वो अफराद ही मस्जिद में नमाज बाजमात की पाबंदी करें और इस बात का खास ख्याल रखें कि जो तयशुदा अफराद हैं वो शरा के पाबंद हो, वो मतलब शरा के पाबंद हो, शरीयत पर अमल करते हो। इसके अलावा और कोई अफराद जो है मस्जिद में जाने की कोशिश ना करें, वो सब लोग अपने घरों पर ही पाबंदी से नमाज की अदायगी करते रहें। मस्जिदों में जाने की हरगिज कोशिश ना करें।
بلکہ جو لوگ اس طرح کریں گے، گھروں پر نماز ادا کریں گے، تو حدیث شریف سے یہ بھی بات سامنے آتی ہے، یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ ایسے حالات میں جو ثواب مسجد میں نماز ادا کرنے کا ملے گا، وہی ثواب گھروں میں نماز ادا کرنے کا ملے گا۔ فتوے میں مفتیان کرام نے یہ بھی اپیل کی ہے کہ حسب سابق تمام جو ہے صاحب حیثیت افراد مساجد کا تعاون جاری رکھیں، مدارس کا تعاون جاری رکھیں۔ مفتیان کرام نے نماز تراویح سے متعلق بھی جو کہا ہے کہ نماز تراویح رمضان المبارک کی خاص عبادت ہے، اور یہ ہر مرد اور عورت کے پر سنت موقدہ ہے، اور اس نے نماز تراویح کا اس مہینے میں خاص اہتمام کرے اور ہر شخص اہتمام کرے۔ لیکن مساجد میں جو ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے 5 افراد یا 4 افراد ہی جو ہے شامل ہوں، اس سے زیادہ شامل نہ ہوں، اور سماجی فاصلہ یعنی کہ ڈسٹینسنگ، سماجک دوری بنائے رکھے، اور اسی طرح گھروں میں باقاعدہ نماز تراویح کا اہتمام کرتے رہیں، اور حتی الامکان جو ہے مسجدوں میں ختم قرآن کریم کا نظم کیا جائے، اور سامع کا بھی باقاعدہ نظم کیا جائے، اور اگر حافظ قرآن میسر نہ ہو، مطلب جہاں گھروں میں جو لوگ تراویح پڑھیں گے ان کے لیے حکم یہ ہے کہ اگر حافظ قرآن میسر ہو تو گھروں میں بھی وہ باقاعدہ قرآن کریم مکمل کرائیں، اور اگر حافظ قرآن میسر نہیں ہے تو الم تری کیف سے تراویح پڑھی جائے۔ مفتیان کرام نے تراویح سے متعلق یہ بھی ہدایت جاری کی ہے کہ حافظ قرآن کو مسجد یا مسجد کے قریبی مکان میں رکھا جائے، اور دروازوں کو مستقل جو ہے مسجد کے کھول کر نہ رکھا جائے، کیونکہ اس سے لوگ یہ سمجھیں گے کہ صاحب مسجد کھل گئی ہے، چلو نماز کے لیے چلے، تو اس کا ایک غلط تاثر جائے گا۔ اور اگر یہ صورت ممکن نہ ہو تو الم تری کیف سے ہی، مطلب اگر حافظ قرآن میسر نہ ہو تو الم تری کیف سے ہی نماز تراویح ادا کی جائے۔ مفتیان کرام نے بذریعہ مائک گھروں میں یا فلیٹس میں رہ کر نماز پنجگانہ یا تراویح کی نماز میں شرکت سے صاف طور پر منع کیا ہے۔ اسی طرح جو ہے حرمین شریفین یا دیگر مساجد کو میں بھی نماز کی جو ہے ادائیگی کے لیے احتیاط برتی جا رہی ہے۔ مفتیان کرام نے اس بات پر بھی تنبیہ کی ہے کہ تراویح کی نماز میں 6 یا 10 روز کا قرآن کریم جو ہے 10 یا 6 روز میں قرآن کریم مکمل نہ کیا جائے، بلکہ روزانہ 1 پارہ یا سوا پارہ پڑھا جائے، تاکہ پورے رمضان تراویح کا سلسلہ، قرآن کا سلسلہ چلتا رہے۔ مفتیان کرام نے خواتین کے متعلق بھی کہا ہے کہ اگر کوئی خاتون حافظ ہو تو وہ جماعت نہیں کرا سکتی، کیونکہ خواتین کو امامت کرنا جو ہے مذہب اسلام میں اس کی اجازت نہیں ہے حنفی مسلک کے مطابق۔ تو مفتیان کرام نے اس سلسلے میں بھی ہماری جو ہے رہنمائی فرمائی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی خاتون حافظہ ہو تو وہ قرآن کریم کو پورا کرے، مگر تنہا اپنی تراویح نماز میں، جماعت کے ساتھ نہیں، جماعت نہ کرے، اپنی تنہا نماز پڑھے اور اسی میں وہ تراویح کو مکمل کرے۔ اسی طرح مفتیان کرام نے سحر و افطار کے اوقات سے متعلق بھی رہنمائی فرمائی ہے۔ سحری کا اعلان حسب سابق مساجد سے کیا جائے، اور مساجد وغیرہ میں ہی افطار کا اہتمام جس طرح عام طور پر کیا جاتا تھا اس طرح نہ کیا جائے، اور نہ ہی کوئی جو ہے افطار پارٹی کا اہتمام کیا جائے، اس کا انعقاد کیا جائے۔ رمضان کے آخری عشرے میں اعتکاف کرنے سے متعلق مفتیان کرام نے کہا ہے، چونکہ اعتکاف سنت موقدہ ہے، سنت موقدہ علی الکفایہ ہے، اور اگر کسی بستی کسی محلے میں کوئی آدمی اعتکاف نہ کرے تو پوری بستی گناہگار ہو جاتی ہے، سنت ترک کرنے کا ان پر گناہ لکھا جاتا ہے۔ اور اس لیے رہنمائی فرمائی، مفتیان کرام نے کہا ہے رہنمائی فرماتے ہوئے کہ مردوں میں جو طے شدہ لوگ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں انہی میں سے کوئی ایک شخص اعتکاف کا اہتمام کرے، وہ اعتکاف میں بیٹھ جائے، تاکہ پورا محلہ اس گناہ سے، پورا محلہ، پورا بستی اس محلہ جو ہے اس گناہ سے بچ جائے۔ مفتیان کرام نے لاک ڈاؤن کی وجہ سے رمضان کے مہینے میں بھی اشیاء ضروریہ کی فراہمی کے لیے وہی طریقہ اپنانے کی اپیل کی ہے جس کا اعلان حکومت انتظامیہ یا محکمہ صحت کی جانب سے کیا ہوا ہے۔ بلا ضرورت گھروں سے باہر نہ نکلنے کو جو ہے مفتیان کرام نے اس فتوے میں صاف طور پر منع کیا ہے۔ ناظرین کرام، رمضان کو پیش نظر، رمضان کو دیکھتے ہوئے اور جو مسائل، جو ضروری مسائل ہر آدمی، ہر مسلمان کے سامنے اس وقت جو ہے سامنے ہیں، اور وہ کوشش کر رہا ہے کہ ان کا تدارک کیا جائے، تو مفتیان کرام نے
ان تمام اہم مسائل کے جوابات دے دیے ہیں جو میں نے